فصل اعلم ان صيد البحر محرم على المحرم وصيد البحر حلال لقوله تعالى احل لكم صيد البحر الى اخر الايه وصيد البر ما يكون توالده ومسواه في البر وصيد البحر ما يكون توالده ومسواه في الماء فصل اعلم ان صيد البر محرم على المحرم جان لے کہ خشکی کا شکار جو ہے وہ حرام ہے محرم پر وصيد البحر حلال اور بحری شکار جو ہے وہ حلال ہے بھائی سمندری شکار حلال ہے خشکی کا شکار حرام ہے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لا تقتلوا الصید وانتم حرم کہ تم شکار کو قتل نہ کرو اس حال میں کہ تم محرم ہو اور بحری شکار حلال ہے لقوله تعالی اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے احل لکم صید البحر حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے سمندر کے شکار کو الى آخر الآیہ آخر آیہ تک اب آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ خشکی کا شکار کسے کہیں گے اور بحری شکار کسے کہیں گے تو کہتے ہیں وصید البر ما یکون توالده ومسواه فی البر کہ خشکی کا شکار وہ ہے وہ جانور کہ جس کا توالد اور مسوا خشکی ہو توالد یعنی نسل بڑھانا کہ جس کے نسل کا بڑھانا اور مسوا ہو اور اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ خشکی میں ہو یعنی جن جانوروں کی نسل خشکی پر بڑھتی ہے یعنی انڈے وغیرہ یا بچے وغیرہ جو دیتے ہیں خشکی میں دیتے ہیں اور ان کا ٹھکانہ بھی خشکی ہے خشکی پر ہی رہتے ہیں بھائی وصید البحر ما یکون توالده ومسواه فی الماء اور بحری شکار جو ہے وہ ہے کہ جس کے نسل کا بڑھانا اور اس کا ٹھکانہ پانی میں ہو وصید شکار کسے کہتے ہیں بھائی شکار کہتے ہیں وصید هو الممتنع المتوحش فی اصل الخلقۃ شکار جو ہے هو الممتنع وہ جانور ہے جو ممتنع ہو یعنی جسے حاصل کرنا ممکن نہ ہو یعنی بغیر شکار کے بغیر کسی حیلے کے جسے پکڑنا اور حاصل کرنا ممکن نہ ہو تو وہ ممتنع ہوا بھائی ممتنع المتوحش اور وحشی ہو فی اصل خلقت اصل خلقت کے اعتبار سے اصل پیدائش کے اعتبار سے وہ کیا ہو وحشی ہو بھائی کچھ جانور ہیں وہ انسانوں کے ساتھ مانوس ہوتے ہیں انسانوں کے پاس رہتے ہیں اور کچھ کیا ہیں غیر مانوس ہیں وحشی ہیں انسان کو دیکھتے ہی اسے دور بھاگتے ہیں تو وہ ہیں وحشی بھائی تو شکار کی تعریف انہوں نے کر دی وصید هو الممتنع المتوحش فی اصل الخلقت پہلی قید کیا لگائی ممتنع ہو یعنی جسے شکار کے بغیر پکڑنا اور حاصل کرنا ممکن نہ ہو اور نیز وہ اصل خلقت کے اعتبار سے وحشی ہو اس کے لیے نکال دیا ان جانوروں کو جن کو انسان اپنے ساتھ مانوس کر لے مثلا اگر کوئی کسی ہرن کو اپنے ساتھ کیا کر لے مانوس کر لے تو اس قید سے وہ شکار اس تعریف سے وہ خارج نہیں ہوگا اس لیے کیونکہ اصل خلقت کے اعتبار سے ہرن کیا ہے متوحش ہی ہے بھائی وحشی ہے واستثنى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخمس الفواسق وهي الكلب العقور والذئب والحداة والغراب والحية والعقرب اور استثنا فرمایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ فواسق کا حضور علیہ السلام نے ان میں سے پانچ فواسق کا استثنا فرمایا ہے فواسق جمع ہے فاسقتن کی فاسقتن مؤنث ہے فاسق کی اور فاسق کے معنی ہے نافرمان بھائی نافرمان نافرمان اور اسی طرح حد سے نکلنے والا حد سے تجاوز کرنے والا تو یہ پانچ جانور ہیں جن کو حضور علیہ السلام نے ان کا استثناء فرمایا کہ محرم ان کو قتل کر سکتا ہے اور وہ کیا کیا ہیں کہتے ہیں وہی الکلب العقور عقور کاٹنے والا بھائی وہی الکلب العقور اور وہ کاٹنے والا کتا ہے
والذئب اور بھیڑیا ہے، والحداۃ اور چیل ہے چیل، والغراب اور کوا ہے، والحیۃ اور سانپ ہے، والعقرب اور بچھو ہے بھائی بچھو ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے پانچ فواسق کا استثناء فرمایا، آگے صاحب ہدایہ نے جو جانور گنوائے وہ چھ ہیں بھائی۔ سوال پیدا ہوتا ہے آپ نے تو پانچ ذکر کیا اور آگے چھ گنوا دیے، تو وجہ یہ کہ مختلف احادیث میں یہ آتے ہیں، صاحب ہدایہ نے ان کو کیا کیا جمع کر دیا، یا یہ کہ یہ جو بھیڑیا ہے اور کلب عقور یہ ایک ہی قسم کے ہیں تو ان کو ایک ہی شمار کریں گے بھائی، ایک جی قسم کے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان کو فواسق کہا گیا، تو یہ استعارہ ہے کہ یہ حرمت سے نکل گئے ہیں، جیسے فاسق کا کیا معنی تھا حد سے نکلنے والا، تو یہ جانور بھی کیا ہیں حرمت سے نکل گئے ہیں، ان کا قتل کرنا حرام نہیں ہے محرم کے لیے، تو اس لیے ان کے لیے فواسق کا لفظ استعمال کیا بھائی۔ اور تو ان کا استثناء فرمایا حضور علیہ السلام نے، فإنها مبتدیات بالأذى، اس لیے کیونکہ یہ تکلیف دینے میں پہل کرنے والے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں تکلیف دینے میں پہل کرتے ہیں، یہ خود دوسرے پر حملہ کر دیتے ہیں۔ والمراد به الغراب الذي يأكل الجيف، اور جو کوے کا ذکر آیا غراب کوا، تو اس سے مراد وہ کوا ہے، الذي يأكل الجيف جو مردار کھاتا ہے، هو المروي عن ابي يوسف رحمه الله، یہی روایت ہے امام ابو یوسف رحمه الله سے، وہ کیا فرماتے ہیں کہ غراب کا جو ذکر آیا کوے کا، اسے کون سا کوا مراد ہے جو مردار کھاتا ہے بھائی، تو ہر کوا مراد اس سے نہیں ہے۔ قال صاحب قدوری فرماتے ہیں، وَإِذَا قَتَلَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا أَوْ دَلَّ عَلَيْهِ مَنْ قَتَلَهُ فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ، اور جب قتل کر دیا محرم نے شکار کو، او دَلَّ عَلَيْهِ یا اس پر دلالت کی، اس پر رہنمائی کی، کس کی رہنمائی کی، من قتلہ اس شخص کی جس نے پھر اس کو کیا کر دیا قتل، محرم نے اس شکار پر رہنمائی کی، من قتلہ اس شخص کی جس نے اس کو پھر قتل کر دیا، فعلیہ الجزاء، تو ان دونوں صورتوں میں اس محرم پر جزا واجب ہے، چاہے خود قتل کرے چاہے اس پر دلالت کرے اور قتل کوئی دوسرا کرے، دونوں صورتوں میں محرم پر جزا واجب ہے۔ اس کی اب آگے دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں اما القتل، باقی قتل کرنا جو ہے، فلقوله تعالی، وہ اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے ہے، لا تقتلوا الصید وانتم حرم، تم شکار کو قتل نہ کرو اس حال میں کہ تم محرم ہو، ومن قتله منکم متعمدا فجزاء، اور جس نے قتل کر دیا اس کو تم میں سے متعمدا جان بوجھ کر، فجزاء تو جزا ہے، تو اس پر جزا واجب ہے۔ الآیہ، اقرأ الآیہ، نص علی ایجاب الجزاء، اللہ کا یہ قول نص ہے جزا کے واجب ہونے پر بھائی، جزا کے واجب کرنے پر یہ اللہ کا قول نص ہے، اس میں تصریح ہے جزا کے واجب کرنے کی۔ یہ تو دلیل تھی کہ کوئی محرم اگر شکار کو قتل کر دیتا ہے، اور متن میں تو یہ آیا اگر جو رہنمائی کر دے گا اور دوسرا کوئی قتل کر دے تو بھی محرم پر کیا واجب ہوگی جزا، اس کی دلیل اب ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وہ اما دلالت، اور باقی دلالت جو ہے، ففیہ خلاف الشافعی رحمہ اللہ، اس میں امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے، ہوا یقول، وہ فرماتے ہیں، الجزا تعلق بالقتل، کہ جزا کا تعلق قتل کے ساتھ ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، وَمَنْ قَتَلَهُ مِنْكُمْ مُتَعَمِّدًا فَجَزَاءٌ، تو قرآن میں کیا ہے قتل کا ذکر آیا ہے، دلالت کا ذکر نہیں ہے، لہذا صرف دلالت کرنے اور رہنمائی کرنے کی وجہ سے محرم پر جزا واجب نہیں ہوگی۔ تو وہ فرماتے ہیں الجزاء تعلق بالقتل، کے جزا کا تعلق قتل کے ساتھ ہے، والدلالت لیست بقتل، اور دلالت کرنا رہنمائی کرنا یہ تو قتل کرنا نہیں ہے، فأشبه دلالة الحلال حلالا، تو یہ مشابہ ہو گیا کسی حلال کا حلال کی رہنمائی کرنے کے، جیسے بھائی ایک حلال شخص دوسرے حلال کی رہنمائی کرے، کس پر، شکار پر، شکار پر،
تو یہ جو حلال رہنمائی کرنے والا تھا اس پر کوئی جزا واجب نہیں ہوتی. تو اسی طرح محرم بھی اگر صرف رہنمائی کرے گا تو اس پر بھی جزا واجب نہیں ہوگی, جزا کا تعلق صرف قتل سے ہے. ولنا, اور ہماری دلیل جو ہے, ما روینا من حدیث ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ, اور ہماری دلیل وہ حدیث ہے جس کو ہم نے روایت کیا, یعنی حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث, وہ احرام کے باب میں, احرام کا جہاں بیان آیا تھا حج کے شروع میں وہاں پر ذکر ہوا تھا. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شکار کیا تھا اور یہ حلال تھے, یعنی بغیر احرام کے تھے اور ان کے ساتھی حالت احرام میں تھے, اور حضور علیہ السلام سے پوچھا تو حضور علیہ السلام نے ان کے ساتھیوں سے پوچھا کہ کیا تم نے رہنمائی کی ہے یا تم نے اشارہ کیا یا تم نے مدد کی, تو انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ ہم نے تو مدد نہیں کی. تو پھر حضور علیہ السلام فرمانے لگے تب تم اس میں سے کھاؤ. تو وہاں دیکھیے حضور علیہ السلام نے ان سے پوچھا کیا تم نے اشارہ کیا, کیا تم نے رہنمائی کی. معلوم ہوا یہ اشارہ کرنا اور رہنمائی کرنا بھی محرم کے لیے درست نہیں ہے. بھائی وقال عطاء رحمہ اللہ اجمع الناس علی ان علی الدال الجزاء, اور عطا جو ہے عطا رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کا اجماع ہے اس بات پر کہ دلالت کرنے والے پر بھی جزا ہے. یہ دوسری دلیل آ گئی. ولی ان دلالت من محظورات الاحرام, اور نیز اس لیے کیونکہ دلالت جو ہے وہ احرام کی ممنوعات چیزوں میں سے ہے. ولی انه تفویت الامن علی الصید اذ هو امن بتوحشه وتواریه فصار کالاتلاف, لانه تفویت الامن, کیونکہ دلالت کرنا یہ فوت کر دینا ہے شکار کے امن کو. شکار کے امن کو دلالت کے ذریعے بھی کیا ہوگا, شکار کا امن فوت ہو جائے گا. وہ تو بیچارہ مامون تھا, اس ہوا آمین ان, کیونکہ وہ تو مامون تھا بتوحشی ہی و تواری ہی, اپنے وحشی ہونے کی وجہ سے اور چھپنے کی وجہ سے. شکار تو کسی کے قریب نہیں آتا, وہ تو وحشی ہے, غیر مانوس ہے, اور نیز وہ چھپا ہوا تھا, لیکن دوسرے نے کیا کیا, دلالت کر کے اس کے امن کو فوت کر دیا. فصار کالاتلاف, تو یہ دلالت بھی اتلاف کی طرح ہو گئی, طلب کرنے کی طرح ہی ہو گئی, کیونکہ اس کی وجہ سے اس بیچارے کا امن ختم ہوا. وَلِأَنَّ الْمُحْرِمَ بِإِحْرَامِهِ الْتَزَمَ الْإِمْتِنَاعَ عَنِ التَّعَرُّضِ, اور نیز اس لیے کیونکہ محرم جو ہے اس نے اپنے حرام کے ذریعے التزم الْإِمْتِنَاعَ عَنِ التَّعَرُّضِ, اس نے التزام کیا یعنی اپنے اوپر لازم کیا کس چیز کو, الامتناع عن التعرض, امتناع باز رہنا, تعرض پیچھے پڑنا, اور التعرض الاسلام آیا پیچھے پڑنا, کس چیز کے پیچھے پڑنا مراد ہے یہاں, شکار کے پیچھے پڑنا مراد ہے. تو اس لیے کیونکہ محرم نے اپنے حرام کے ذریعے التزام کیا ہے, الامتناع عن التعرض شکار کے پیچھے پڑنے سے باز رہنے کا, کہ وہ شکار کے پیچھے پڑنے سے باز رہے گا, اس کا التزام کیا کس نے, محرم نے اپنے حرام کے ذریعے. جب اس نے حرام باندھ لیا تو حرام باندھنے کا مطلب یہ تھا وہ کسی کو کسی قسم کی تکلیف نہیں دے گا, شکار کے پیچھے بھی نہیں پڑے گا. فَيَضْمَنُ بِتَرْكِ مَلْتَزَمَهُ, تو لہٰذا یہ ضامن ہوگا اس چیز کو چھوڑنے کی وجہ سے جس کا اس نے التزام کیا تھا, جس چیز کو اپنے اوپر لازم کیا تھا. کل مودعی, جیسے کہ مودع ہے, مودع وہ شخص جس کے پاس امانت رکھوائی جائے. بھائی امانت جب ایک شخص کے پاس رکھوا دی گئی اور اس نے امانت رکھ لی تو اس نے گویا امانت کی حفاظت کو اپنے اوپر لازم کر لیا, اور اگر وہ حفاظت اب نہیں کرے گا تو پھر اس پر زمان آئے گا. ویسے تو امانت اگر ضائع ہو گئی خود بخود تو اس پر زمان لے تو اس پر زمان نہیں, لیکن اگر اس نے خود حفاظت نہیں کی, حفاظت کو چھوڑ دیا, حالانکہ جب امانت اس نے رکھ لی تو کس چیز کا التزام کیا اپنے اوپر, اس کی حفاظت کا, تو یہ بھی اسی کی طرح ہو گیا. بخلاف الحلال, بخلاف حلال کے, لانه الالتزام من جهته, اس لیے کیونکہ کوئی التزام نہیں ہے اس کی جانب سے. امام شافعی رحمہ اللہ نے اس کو قیاس کیا تھا کس پر,
جیسے حلال رہنمائی کرتا ہے تو اس پر کوئی جزا واجب نہیں ہوتی، تو اسی طرح محرم پر بھی کوئی جزا واجب نہیں. ہم کہتے ہیں نہیں، محرم نے تو اپنے اوپر التزام کیا ہے کہ وہ شکار کے پیچھے نہیں پڑے گا، جبکہ حلال نے تو اپنے اوپر کسی چیز کا التزام نہیں کیا. على ان فيه الجزاء على ما روي عن ابي يوسف وزفر رحمهم الله تعالى. علاوہ اس کے کہ اس کے اندر بھی جزا ہے بوجہ اس کے جو روایت کیا گیا ہے امام یوسف اور امام زفر رحمہم اللہ سے. ایک تو یہ وجہ ہم نے ذکر کر دی کہ حلال پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ محرم نے تو اپنے اوپر التزام کیا ہے لیکن حلال نے تو اپنے اوپر التزام نہیں کیا. اور اس کے علاوہ حلال پر بھی جزا واجب ہوگی وہ جو روایت کیا گیا ہے، کس سے؟ امام یوسف اور امام زفر رحمہ اللہ سے. تو ان کے نزدیک اس حلال پر بھی جزا واجب ہوگی، لہذا حلال پر امام شافعی رحمہ اللہ کا محرم کو قیاس کرنا صحیح نہیں. ودلالت الموجبۃ للجزاء، آگے صاحب ہدایت تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ کون سی رہنمائی جو ہے اس کی وجہ سے جزا واجب ہوگی. کون سی رہنمائی؟ مثلا دیکھیے بھائی، ایک شخص نے دوسرے سے کہا فلاں جھاڑی کے پیچھے شکار ہے، دوسرے نے اس کی بات مانی نہیں، تو کیا اب اس رہنمائی کی وجہ سے بھی اس پر جزا ہوگی؟ کہتے ہیں بھائی رہنمائی ہو اور اس رہنمائی کی وجہ سے وہ شکار کو کیا کر دے، قتل کر دیتا ہے، تو پھر جزا واجب ہوگی. کیونکہ اگر یہ رہنمائی نہ کرتا وہ شکار تو کیا تھا؟ مامون تھا اور محفوظ تھا. اس کی رہنمائی کی وجہ سے، اس کی دلالت کی وجہ سے اس کی جان گئی بھائی. اور نیز جب یہ رہنمائی کرے، وہ جس کی رہنمائی کی ہے وہ بھی اس کی بات مان لے کہ ہاں واقعی اس کے پیچھے کیا ہے، اور اس کو پہلے اس کا پتہ نہ ہو. اگر اس کو پہلے سے پتہ ہے تو بھی اس رہنمائی کی وجہ سے جزا واجب نہیں ہوگی. قیودات سمجھ میں آ رہی ہیں بھائی، کہ وہ اس کی تصدیق بھی کرے اور اس کو پہلے سے پتا بھی نہ ہو بھائی. تو کہتے ہیں ودلالت الموجبۃ للجزاء، اور وہ رہنمائی جو جزا کو واجب کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ ان لا یکون المدلول عالما بمکان الصید، کہ وہ کہ جس کی رہنمائی کی گئی وہ اس شکار کی جگہ کو جاننے والا نہ ہو، اس کو پہلے پتا نہ ہو. وان یصدقہ فی الدلالتی، اور یہ کہ وہ اس کی تصدیق کرے رہنمائی میں کہ اس کی بات مان لے. حتی لو کذبہ، یہاں تک کہ اگر اس مدلول نے اس دال کی بات کو جھٹلا دیا، اس نے محرم نے تو بتایا دوسرے کو کہ فلاں جگہ اس کے پیچھے شکار ہے، لیکن اس نے اس کی بات مانی نہیں، اس کی بات کا یقین ہی نہیں کیا، تو یعنی جھٹلا دیا. اور دوسرے نے پھر بتایا کہ بھائی اس جھاڑی کے پیچھے شکار ہے، تو محرم کی بات اس نے نہیں مانی تھی، دوسرے کی بات مان لی، تو اس صورت میں اس محرم پر جو ہے جزا نہیں آئے گی کیونکہ اس نے اس کی بات نہیں مانی. یہ مانا ہے کہ مدلول کو پتا نہ ہو شکار کی جگہ کا، وَأَن يُصَدِّقَهُ فِي الدَّلَالَتِ، اور یہ کہ وہ دلالت کے اندر اس کی تصدیق بھی کرے. حَتَّى لَوْ كَذَّبَهُ وَصَدَّقَ غَيْرَهُ لَا ضَمَانَ عَلَى الْمُكَذَّبِ، یہاں تک کہ اگر اس مدلول نے اس محرم کو جھٹلا دیا اور اس کے علاوہ کی تصدیق کر دی، تو لا ضمان علی المکذبی، تو وہ جس کو جھٹلایا گیا ہے، یعنی وہ محرم جس کو جھٹلایا گیا ہے، اس پر ضمان نہیں ہے. ولو کان الدال حلالا فی الحرم لم یکن علیہ شیء لما قلنا، اور اگر وہ دلالت کرنے والا وہ حلال تھا حرم کے اندر، تو اس پر بھی کوئی چیز نہیں ہے. لما قلنا، اس وجہ سے جو ہم نے کہی کہ اس نے اپنے حلال نے تو اپنے اوپر کسی کا التزام، کسی چیز کا التزام نہیں کیا. سمجھ میں ہے؟ حرم کے اندر شکار ممنوع ہے اور بات صرف دلالت کی ہو رہی ہے، تو محرم کی تو دلالت بھی حرام ہے لیکن حلال کی دلالت حرام نہیں ہے بھائی. ہاں اگر حلال حرام کے اندر شکار کرے گا تو اس پر بھی جزا آئے گی، لیکن یہاں شکار کی بات نہیں ہو رہی بلکہ حلال کی صرف دلالت کی بات ہو رہی ہے. یہ مانا ولو کان الدال حلالا فی الحرم، اگر دلالت کرنے والا حلال ہوا حرم میں، تو لم یکن علیہ شیء، تو اس پر کوئی چیز نہیں. لما قلنا، اس وجہ سے جو ہم نے کہی کہ اس نے کسی چیز کا اپنے اوپر التزام نہیں کیا.
وَسَوَاءٌ فِي ذَلِكَ الْعَامِدُ وَالنَّاسِ، اور برابر ہے اس کے اندر جان بوجھ کر کرنے والا اور بھولنے والا، یعنی وجوب زمان کے اندر دونوں برابر ہیں، چاہے جان بوجھ کر اس کو احرام یاد تھا پھر بھی اس نے کیا کیا ہے، شکار کیا یا اس پر رہنمائی کی ہے، یا چاہے بھول کر اس نے شکار کیا ہے، احرام یاد ہی نہیں تھا بھول کر شکار کر لیا یا شکار پر رہنمائی کر دی، دونوں کا یہی حکم ہے، دونوں پر جزا واجب ہوگی. تو کہتے ہیں وَسَوَاءٌ فِي ذَلِكَ الْعَامِدُ وَالنَّاسِ، اور برابر ہیں اس کے اندر جان بوجھ کر کرنے والا اور بھولنے والا. لِأَنَّهُ زَمَانٌ يَعْتَمِدُ وُجُوبُهُ الْإِتْلَافَ فَأَشْبَهَ غَرَامَاتِ الْأَمْوَالِ، اس لیے کیونکہ یہ ایسا زمان ہے، يَعْتَمِدُ وُجُوبُهُ، کہ اعتماد ہے اس کے واجب ہونے کا، اس کے واجب ہونے کا اعتماد ہے، الاتلاف، اتلاف پر، تلف کر دینے پر. یہ ایسا زمان ہے جس کا، جس کے وجوب کا اعتماد تلف کرنے پر ہے، یعنی جس کا وجوب کس وجہ سے آتا ہے، تلف کر دینے کی وجہ سے آتا ہے. لہذا جب تلف کرے گا جانور کو، چاہے جان بوجھ کر اس کو ہلاک کرتا ہے، چاہے بھول کر اس کو ہلاک کرتا ہے، دونوں صورتوں میں کیا آئے گا، زمان آئے گا. صورت سمجھ، تو اس کا تو معنی سمجھ میں آ گیا بھائی. لِأَنَّهُ زَمَانٌ يَعْتَمِدُ وُجُوبُهُ الْإِتْلَافَ، اس لیے کیونکہ یہ ایسا زمان ہے جس کے وجوب کا اعتماد جو ہے وہ تلف کر دینے پر ہے بھائی. تو جب تلف کرنا پایا جائے گا تو اس کا وجوب آ جائے گا، چاہے جان بوجھ کر تلف کیا ہے، چاہے بھولے سے تلف کیا ہے. فَأَشْبَهَ غَرَامَاتِ الْأَمْوَالِ، تو یہ مالی تاوان جو ہیں، مالی زمان جو ہیں، اس کے مشابہ ہوا. کس کے مشابہ ہوا؟ مالی زمان کے مشابہ ہوا. کوئی شخص دوسرے شخص کی چیز تلف کر دے، ضائع کر دے، ہلاک کر دے، چاہے ارادے کے ساتھ کرے، چاہے بغیر بھولے سے کرے، دونوں صورتوں میں زمان آتا ہے یا نہیں آتا، زمان اس پر آتا ہے. تو یہاں پر بھی جب ایک جانور کو تلف کیا ہے اس نے، چاہے جان بوجھ کر کیا، چاہے بھولے سے کیا، دونوں صورتوں میں زمان آئے گا. والمبتدی والعائد سواء، اور مبتدی اور عائد برابر ہیں. مبتدی پہلی مرتبہ کرنے والا اور عائد لوٹ کر کرنے والا. لأن الموجب لا يختلف، اس لیے کیونکہ موجب وہ بدلتا نہیں ہے، دونوں صورتوں میں مبتدی اور عائد برابر ہیں. پہلی مرتبہ جنایت کرنے والا ہو، چاہے دوسری مرتبہ جنایت کرنے والا ہو، دونوں برابر ہیں. لأن الموجب لا يختلف، اس لیے کیونکہ واجب کرنے والی چیز وہ مختلف نہیں ہوتی، وہ بدلتی نہیں ہے. واجب کرنے والی کیا چیز تھی، کس وجہ سے اس پر زمان آیا تھا، ابھی آیا، ایک سطر پہلے، پچھلی سطر میں آیا، اتلاف کی وجہ سے، تلف کرنے کی وجہ سے. تو چاہے اس تلف کرنے والا ابتداءً تلف کرنے والا ہے، چاہے لوٹ کر تلف کرنے والا ہے، دونوں صورتوں میں کیا پایا گیا، اتلاف تو پایا گیا. تو اتلاف تو بدل نہیں رہا، دونوں صورتوں میں اتلاف پایا جا رہا ہے، اور اتلاف ہی تو موجب تھا، واجب کرنے والا تھا، تو وہ واجب کرنے والی چیز دونوں صورتوں میں پائی جا رہی ہے، بدل نہیں رہی، تو لہٰذا دونوں اس میں زمان آئے گا. معنی سمجھ میں آیا؟ تو موجب سے کیا مراد ہے، اتلاف، اتلاف تلف کرنا. لأن الموجب لا يختلف، اس لیے کیونکہ موجب واجب کرنے والی چیز جو ہے وہ مختلف نہیں ہے. والجزاء عند ابی حنیفۃ و ابی یوسف رحمہما اللہ تعالی أن يقوم الصيد في المكان الذي قتل فيه أو في أقرب المواضع منه إذا كان في بر فيقومه ذو عدل ثم هو مخير في الفداء. اب جزا کیا آئے گی شکار کی، تو یاد رکھیے شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک جزا یہ ہے کہ ان يقوم الصيد، کی قیمت لگائی جائے گی شکار کی، فی المکان الذی قتل فیہ، اسی جگہ میں جہاں پر اس کو قتل کیا گیا، جہاں پر اس کو، اس مقام پر اس کی قیمت لگائی جائے گی کہ یہ کتنی قیمت والا جانور ہے. اور اگر وہ جنگل ہے تو پھر اس کے جو قریب ترین جو آبادی ہوگی، جو جگہ ہوگی، وہاں پر اس کی قیمت لگوائی جائے گی.
یہ معنی ہے کہ ان یقوم الصید فی المکان الذی قتل فیہ، کہ قیمت لگائی جائے گی شکار کی اسی جگہ میں جہاں اس کو قتل کیا گیا، او فی اقرب المواضع منہ، یا جو اس کے قریب ترین جگہ ہے، اذا کان فی بر، جبکہ وہ کہاں پر ہو، جنگل میں ہو شکار، فیقومہ ذو عدل، تو اس کی قیمت لگائیں گے دو عادل آدمی، دو قابل اعتماد آدمی بھائی، جو اس چیز کو ان کی قیمت وغیرہ کا اندازہ لگانا جو جانتے ہیں قیمت کو، تو وہ قیمت لگائیں گے، ثم ہوا مخیر، پھر وہ شکار کرنے والا جو ہے اس کو اختیار ہے، فی الفدائے، فدیہ دینے کے اندر، فدیہ دینے کے اندر، ان شاء ابتاع بها هديا وذبحه ان بلغت هديا وان شاء اشترى بها طعاما وتصدق على كل مسكين نصف صاع من بر او صاع من تمر او شعير وان شاء صام، اس کو اختیار ہے، چاہے تو مثلا انہوں نے قیمت لگا لی اس شکار کی ان دو عادل آدمیوں نے، تو اگر وہ قیمت ایک حدی کو پہنچتی ہے یعنی قربانی کے جانور تک پہنچتی ہے وہ قیمت، تو قربانی کا جانور چاہے تو وہ خرید کر کیا کر دے، وہ حرم میں ذبح کروا دے، اور چاہے تو اس کے بدلے میں اتنے پیسوں کے غلہ اس کا خرید لے، اور ہر مسکین کو نصف سا گندم دے دے یا ایک سا کھجور یا جو کا دے دے، اور چاہے تو پھر روزے رکھ لے، یعنی ہر نصف سا گندم کے بدلے ایک روزہ رکھ لے، جتنے بھی سا بنتے ہیں تو اتنے ہی اسی حساب سے روزے ہو جائیں گے. تفصیل سمجھ میں آئی کہ قیمت لگائیں گے، اور اگر قیمت کس کو پہنچتی ہے، قربانی کے جانور کو، تو چاہے تو اس کی قربانی کروا دے، اور چاہے اس کا قیمت کا غلہ خرید کر کیا کر دے، وہ فقراء میں تقسیم کر دے، لیکن تقسیم کس طرح کرنا ہے، ہر فقیر کو اس میں سے نصف سا گندم دے یا ایک سا کھجور اور کھجور یا جو دے دے، اور چاہے تو کیا کرے، ان میں سے ہر ایک کے بدلے روزہ رکھ لے. تو کہتے ہیں ثم ہوا مخیر فی الفدائے، پھر وہ جو شکار کرنے والا ہے اس کو اختیار ہے فدیہ دینے میں، ان شاء ابتاع بها هديا وذبحه، اگر چاہے تو خرید لے اس قیمت کے بدلے میں ہدی کو یعنی قربانی کے جانور کو، وذبحه اور اس کو ذبح کر دے، لیکن کہاں ذبح کرے گا، حرم میں، حرم میں، ان بلغت هديا، اگر اس کی قیمت جو ہے ہدی کو پہنچتی ہو، وَإِن شَاءَ اشْتَرَى بِهَا طَعَامًا، اور اگر چاہے تو اس کے بدلے غلہ خرید لے، وَتَصَدَّقَ عَلَى كُلِّ مِسْكِينٍ نِصْفَ صَاعٍ مِّن بُرٍّ، اور صدقہ کرے ہر مسکین پر نصف سا گندم میں سے، او سا من تمرن او شعیر، یا ایک سا کھجور یا جو میں سے ہر مسکین کو دے دے، وَإِن شَاءَ صَامَ، اور اگر چاہے تو روزے رکھے، علامہ نذکرو بوجہ اس کے جو ہم ذکر کریں گے، آگے دلیلیں وغیرہ آئیں گی. وقال محمد و شافعی رحمہم اللہ تعالی تجب فی الصید النظیر فی ما له نظیر، بھئی اوپر متن میں آیا شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک شکار کیے ہوئے جانور کی قیمت لگائی جائے گی، اور پھر فدیہ دینے والے کو اختیار ہے، چاہے تو کیا کر دے، اگر حدی تک قیمت پہنچتی ہے تو حدی بھیج دے، اور چاہے تو اس کی قیمت فقراء اور مساکین پر صدقہ کر دے. بھائی سمجھ میں آیا، اور ہر مسکین کو اتنی مقدار دینی ہے جو ذکر ہو گئی. جبکہ امام محمد اور امام شافعی رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ شکار میں اس کی نظیر واجب ہوگی، اس کا مثل، یعنی جس قسم کا جانور شکار کیا ہے اس جیسا اس جانور اس پر واجب ہوگا. مثلا اس نے ہرن شکار کیا ہے تو ہرن کے مثل جو ہے بھیڑ بکری ہے، تو اس پر کیا واجب ہوگی، بھیڑ بکری واجب ہوگی. اور اسی طرح اگر اس نے شتر مرغ وغیرہ شکار کیا ہے تو شتر مرغ کے مثل بدنا ہے بھائی، اس پر کیا واجب ہوگا، بدنا واجب ہوگا، یعنی ایک اونٹ یا گائے بیل وغیرہ بھائی. اور اگر اسی طرح اس نے جنگلی گدا یا جنگلی گائے شکار کی ہے
تو اسی کے مطابق گائے اس پر واجب ہوگی. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وقال محمد والشافعی رحمهم اللہ تجب فی الصید النظیر فی ما له نظیر. امام محمد اور امام شافعی رحمهم اللہ فرماتے ہیں کہ واجب ہوگا شکار کے اندر ان نظیر اس کا مثل, فی ما له نظیر ان چیزوں میں جن کا مثل ہے, جن کا مثل ہے. ففی الذبی شاتن بس ہرن کے اندر جو ہے بھیڑ بکری واجب ہوگی. وفی الذب عشاتن اور بجو کے اندر بھیڑ بکری ہوگی. ذبع یہ بجو کو کہتے ہیں. ہاں یہ بجو نام کتابوں میں اکثر آتا ہے لیکن معلوم نہیں بھائی یہ کیسا جانور ہے. ہاں اس کا دوسرا نام ذبع لگڑ بگڑ کو کہتے ہیں بھائی. چڑیا گھر آپ اگر گئے ہوں بھائی وہاں آپ کو یہ جانور دیکھنے کو ملے گا لگڑ بگڑ بھائی. اب معلوم نہیں یہ بیجو وہی جانور ہے, یہی لگڑ بگڑ کا دوسرا نام ہے, یہ کوئی اور جانور ہے بھائی. تو اور یہ جو لگڑ بگڑ ہے یہ یاد رکھیے یہ کتے کی طرح کا ایک جانور ہے بھائی. کس کے مثل ہے؟ کتے کی طرح کا ایک جانور ہے, البتہ وحشی جانور ہے بھائی. تو کہتے ہیں وفی الضبع شاتن اور لگڑ بگڑ کے اندر جو ہے بھیڑ بکری ہے. وفی الارنب عناق اور خرگوش کے اندر عناق ہے. عناق کہتے ہیں بھیڑ بکری کا بچہ پہلے سال کے اندر, ابھی ایک سال کا نہیں ہوا پورا, تو اس سے پہلے پہلے کیا کہلاتا ہے بھیڑ بکری کا بچہ؟ عناق کہلاتا ہے. تو کہتے ہیں خرگوش کے اندر عناق ہے, بھیڑ بکری کا ایک سالہ بچہ ہے. وفی الیربوع جعفرتن. یربوع بھائی یہ کوئی چوہے کی خاص قسم ہے جس کے کہتے ہیں اگلے پاؤں چھوٹے ہوتے ہیں اور پچھلے پاؤں لمبے ہوتے ہیں. تو یربوع جو یہ جو جنگلی چوہا ہے اس کے اندر جعفرتن جفرا ہے بھائی. جفرا بھی بھیڑ بکری کا بچہ لیکن جب چار ماہ اس کے پورے ہو جائیں پھر اس کو کیا کہتے ہیں؟ جعفرتن کہتے ہیں. اور تو یربوع جو ہے جنگلی چوہا جو ہے اس کے اندر چار ماہ کا بھیڑ بکری کا بچہ واجب ہے. وفی النعامتی بدنۃن اور شتر مرغ کے اندر جو ہے بدنہ واجب ہے. وفی حمار الوحشی بقرۃن اور جنگلی گدے کے اندر جو ہے بقرہ یعنی گائے بیل وغیرہ واجب ہے. لقولہ تعالی اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے فجزاء مثل ما قتل من النعم تو جزا ہے. بھئی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لا تقتلوا الصید وانتم حرم شکار کو قتل نہ کرو اس حال میں کہ تم حالت احرام میں ہو. ومن قتلہ منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم تو اور جس نے قتل کیا اس کو تم میں سے متعمدا جان بوجھ کر فجزاء تو جزا ہے. مثل ما قتل من النعم اسی کے مثل جو اس نے قتل کیا تو جزا ہے اسی کے مثل جو اس نے قتل کیا. من النعم یعنی کہ چوپایا, من النعم یعنی کہ چوپایا. تو یہ دلیل چل رہی ہے امام محمد اور امام شافعی رحمہم اللہ کی. بھائی وہ کیا فرماتے ہیں؟ جس شکار کا مثل ہو اس کے اندر اس کا مثل واجب ہوگا, مثل واجب ہو. شیخین رحمہ اللہ تو کیا فرماتے ہیں؟ قیمت واجب ہو. یہ فرماتے ہیں اس کا مثل واجب ہوگا اور دلیل میں یہ آیت ذکر کرتے ہیں. اور اس آیت میں کیا آیا؟ فجزاء مثل ما قتل من النعم. وہ فرماتے ہیں کہ یہ من النعم بیان ہے مثل کا. توجہ ہے سبق کی طرف. یہ وہ فرماتے ہیں یہ من النعم بیان ہے مثل کا. فجزاء مثل ما قتل تو جزا ہے اسی کے مثل جس کو اس نے قتل کیا, جس جانور کو اس نے قتل کیا اسی کے مثل. اور اسی کا مثل کیا ہے؟ من النعم یعنی کہ چوپایا. تو چوپایوں میں سے جو مانوس جانور ہیں یعنی گائے بیل بکری وغیرہ ان میں سے دیکھو جو اس قتل کیے ہوئے جانور کا جو بھی اس کا مثل ہے وہ کیا ہوگا؟ بطور جزا کے ہوگا.
تو معلوم ہوا من النعم کو کس کا بیان بنایا؟ مثل کا، کہ وہ مثل جو ہے وہ مویشیوں میں سے ہوگا، چوپایوں میں سے ہوگا. وَمِثْلُهُ مِنَ النَّعَمِ، دیکھیے میں نے کیا بتلایا آپ کو، مین النعم کس کا بیان ہے؟ مثل کا. دیکھیے آگے صاحب ہدایہ کی عبارت سے بھی یہی پتا چل رہا ہے، وَمِثْلُهُ مِنَ النَّعَمِ، اور اس کا مثل کس میں سے؟ چوپایوں میں سے. مَا يُشْبِهُ الْمَقْتُولَ، وہ ہے جو مشابہ ہو اس مقتول جانور کے، یعنی جس کو شکار کیا گیا ہے، جو اس کے مشابہ ہو. صورتاً، باعتبار صورت کے. لئن القیمت لا تکون نعما، اس لیے کیونکہ قیمت جو ہے وہ تو چوپایا نہیں، کیونکہ قرآن میں تو کیا آیا، جزا کیا ہے؟ چوپایوں میں سے جو مثل ہے کس کے؟ اس شکار کے، اس مقتول کے جو مثل ہے. اور چوپایوں میں سے مقتول کے مثل کیا ہے؟ صورتاً جو اس کے مثل ہوگا اس کو دیکھا جائے گا، قیمت تو چوپایا نہیں ہے. حالانکہ اس مثل کا کس میں سے ہونا ضروری؟ مین النعم، چوپایوں میں سے ہونا ضروری ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ لئن القیمت لا تکون نعما، اسی کی قیمت جو ہے وہ تو چوپایا نہیں ہے. نیز ابھی دلیل چل رہی ہے، والصحابۃ اوجب النظیر من حیث الخلقۃ، یا اس کا عطف صحابہ کا عطف قیمت پر کریں تو یہ منصوب پڑے، والصحابہ اوجب النظیر من حیث الخلقۃ والمنظر فی النعامۃ والظبی وحمار الوحش والارنب علی ما بینا. تو صحابہ کا عطف ہم نے کس پر کیا؟ قیمت پر. اور یہ انا کا اسم ہے، تو دلیل پھر پیچھے سے دیکھیں. لأن القیمۃ لا تکون نعما، اس لیے کیونکہ قیمت جو ہے وہ چوپایا نہیں، اور نیز اس لیے کیونکہ صحابہ نے واجب کیا ہے مثل کو ہی. من حیث الخلقۃ والمنظری، مثل کس حیثیت سے؟ خلقت، پیدائش، اور والمنظری اور صورت. صحابہ نے پیدائش اور صورت کے اعتبار سے مثل کو واجب کیا ہے، کس کے اندر؟ فی النعامتی، شتر مرغ میں. نعام، یہ نون پر زم پیش غلط لگی ہوئی ہے بھائی، نون پر زبر ہے. شتر مرغ میں، والظبی اور ہرن میں، وحمار الوحشی اور جنگلی گدے میں، والارنبی اور خرگوش میں. علا ما بینا، اسی طریقے پر جو ہم نے بیان کر دیا. صحابہ نے بھی پیدائش اور صورت کے اعتبار سے مثل کو واجب کیا ہے، کس کے اندر؟ شتر مرغ میں، ہرن میں، اور جنگلی گدے میں، اور خرگوش میں. معلوم ہوا کہ جن جانوروں کا مثل ہے ان میں مثل واجب ہوگا. اور دلیل ان کی، حضور علیہ السلام کا قول بھی ہے، وہ فرماتے ہیں، وقال علیہ السلام، حضور علیہ السلام نے فرمایا، الزبع صید وفیہ شاۃ، کہ زبع جو ہے وہ شکار ہے، وفیہ شاۃ، اور اس کے اندر بھیڑ بکری واجب ہے. حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ زبع شکار ہے اور اس کے اندر بھیڑ بکری واجب ہے. تو دیکھیے یہ بھیڑ بکری، یہ صورت اور خلقت کے اعتبار سے اس کے مثل ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو معلوم ہوا کس کا اعتبار کیا جائے گا، جن جانوروں کا مثل ممکن ہے ان میں ان کا مثل واجب ہوگا بھائی. وما لیس لہ نظیر، اور وہ جانور جن کی نظیر یا جن کا مثل نہیں ہے، عند محمد رحم اللہ، تجب القیمت، ان میں قیمت واجب ہوگی. مثل العصفور والحمام واشباہہما، جیسے کہ چڑیا ہے اور کبوتر ہے اور جو ان دونوں کے مشابہ اور جانور ہیں. وَإِذَا وَجَبَتِ الْقِيمَةُ كَانَ قَوْلُهُ كَقَوْلِهِمَا، اور جب قیمت واجب ہو تو امام محمد رحم اللہ کا قول بھی شیخین رحم اللہ کے قول کی طرح ہو گیا. امام محمد رحم اللہ کا قول کیا ہوا، جن جانوروں کا مثل ممکن ہے ان میں مثل واجب ہوگا، اور جن کا مثل ممکن نہیں ان میں قیمت واجب ہوگی. تو اس جن جانوروں کا مثل نہیں ان میں، امام محمد رحمہ اللہ کا قول بھی کس کی طرح ہوا، شیخین رحمہ اللہ کے قول کی طرح ہوا. یہ معنی ہے، وَإِذَا وَجَبَتِ الْقِيمَةُ كَانَ قَوْلُهُ كَقَوْلِهِمَا، اور جب قیمت واجب ہوگی
تو امام محمد رحمہ اللہ کا قول بھی شیخین رحمہ اللہ کے قول کی طرح ہوا. والشافعی رحمہ اللہ یوجب فی الحمامت شاتن, اور امام شافعی رحمہ اللہ کبوتر میں بھیڑ بکری واجب فرماتے ہیں. ویثبت المشابہۃ بینہما من حیث ان کل واحد منہما یعب ویحضر. امام شافعی رحمہ اللہ کبوتر کے اندر بھی بھیڑ بکری واجب قرار دیتے ہیں اور وہ ان کے درمیان, ان دونوں کے درمیان مشابہت ثابت کرتے ہیں. من حیث, اس حیثیت سے کہ ان کل واحد منہما یعب ویحضر, کہ ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ یعب, عبا یا عبو کے معنی ہوتے ہیں کبوتر وغیرہ یا جانور کا پانی کو منہ لگا کر پانی پینا. بھئی عام پرندے اگر آپ نے دیکھے ہوں, وہ جب پانی پیتے ہیں تو پانی میں چونچ داخل کرتے ہیں, چونچ میں پانی بھرتے ہیں اور پھر سر اوپر کی طرف اٹھا کر اس پانی کو نگلتے ہیں, پھر دوبارہ پانی میں چونچ ڈبوتے ہیں اور پھر چونچ اوپر اٹھا کر پانی نگلتے ہیں, یعنی ایک ایک گھونٹ یوں کہیں پیتے ہیں. جبکہ کبوتر کا اگر آپ نے غور کیا ہو تو وہ پانی پر جب منہ لگا لیتا ہے تو عام بکری وغیرہ جس طرح پانی پیتے ہیں, پانی مسلسل پیتا چلا جاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو کبوتر کی مشابہت آ گئی بھیڑ بکری کے ساتھ, کس چیز میں؟ پانی پینے کے اندر. اور اسی طرح یحضر, حضر آواز کو کہتے ہیں بھائی, کبوتر وغیرہ کی آواز, آواز کے اندر بھی ان کے کچھ مشابہت ہے بھائی. ان کی آواز میں بھی کبوتر جس طرح کی آواز نکالتا ہے, یہ اسی طرح کیا ہے, بھیڑ بکری بھی اسی طرح آواز کے اندر بھی ان کی مشابہت ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں یثبت المشابہۃ بینہما, وہ ان دونوں کے درمیان مشابہت ثابت کرتے ہیں. من حیث ان کل واحد منہما یعب ویحضر, اس حیثیت سے کہ ان میں سے ہر ایک جو ہے یعب, وہ منہ لگا کر مسلسل پانی پیتا ہے, ویحضر اور آواز نکالتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ خلاصہ کیا ہوا یہاں تک کہ امام محمد اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک جن جانوروں کا مثل ہے ان میں ان کا مثل واجب ہوگا. اب آگے شیخین رحمہ اللہ کی دلیل آ رہی ہے. ولی ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہ اللہ ان المثل المطلق هو المثل صورۃ و معنی ولا يمكن الحمل علیہ فحمل علی المثل معنی. یہاں سے بھائی شیخین رحمہ اللہ کی دلیل آ رہی ہے. شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی, بلکہ اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ ایک ہے مثل سوری اور ایک ہے مثل معنوی. مثل سوری تو وہ انہی کے مثل جو جانور ہو, جیسے ابھی گزرا ہرن کا مثل سوری کیا ہے؟ بھیڑ بکری, کیونکہ یہ صورتاً اس کے مثل ہے. خرگوش کا مثل سوری کیا ہے؟ بھیڑ بکری کا بچہ, کیونکہ یہ اس کے مثل ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے مثل سوری جو صورتاً اس کے مثل ہو, اور ایک ہے مثل معنوی. یاد رکھیے مثل معنوی قیمت کو کہتے ہیں, کیونکہ کسی چیز کی جو قیمت ہوتی ہے وہ اس کے مثل ہوتی ہے. صورتاً تو بے شک اس کے مثل نہیں, لیکن معنی کے اعتبار سے یہ اس کے مثل ہے, اس کے برابر ہی ہے بھائی. بات سمجھ میں آگئی؟ تو مثل سوری جو اسی کے مثل جانور ہو, اور مثل معنوی کسے کہیں گے؟ قیمت کو کہیں گے. تو شیخین رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ آیت کے اندر مطلقاً مثل کا ذکر آیا, مثل کے ساتھ کوئی قید نہیں کہ مثل سوری مراد ہے یا مثل معنوی, لیکن مطلقاً مثل کا ذکر آیا. اور المطلق اذا یطلق یراد به الفرد الکامل, تو اس سے فرد کامل مراد ہوتا ہے, اور کامل مثل کیا ہے کہ صورتاً بھی اس چیز کے مثل ہو اور معنی بھی اس کے مثل ہو, یعنی مثل سوری کہیں. کیا کہیں؟ مثل سوری کہیں. تو لیکن مثل سوری پر یہاں ہم اس کو محمول نہیں کر سکتے, اس لیے کیونکہ مثل سوری ابھی اوپر جیسے بیان ہوا, کچھ جانوروں کا تو مثل سوری ممکن ہے اور کچھ جانور تو ایسے ہیں جن کا مثل سوری ممکن ہی نہیں ہے, جیسے چڑیا اور کبوتر وغیرہ. تو جب مثل سوری سب میں ممکن نہیں ہے تو اس پر محمول کرنا بھی ممکن نہ رہا, بلکہ پھر کس پر محمول کیا جائے گا؟ مثل معنوی پر, کیونکہ مثل معنوی تو سب میں ممکن ہے لیکن مثل سوری تو سب میں ممکن نہیں. دلیل سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں ولی ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی اور شیخین رحمہم اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان المثل المطلق هو المثل صورۃ ومعنا، کہ مثل مطلق جو ہے وہ ہے جو مثل ہو باعتبار صورت کے بھی اور باعتبار معنی کے بھی، یعنی باعتبار قیمت کے بھی، ولا یمکن الحمل علیہ، اور اس پر تو محمول کرنا ممکن نہیں ہے، کہ آیت کے اندر جو مثل آیا اسے کیا مراد لیا جائے، مثل سوری، یعنی جو صورتن بھی اس کے مثل ہے اور معنن بھی اس کے مثل ہے، اس پر تو محمول کرنا ممکن نہیں ہے، کیونکہ بعض جانوروں کا تو مثل سوری ہے ہی نہیں، فحمل علی المثل معنن، تو اس محمول کیا جائے اس کو کس پر، مثل معنوی پر، لکونہ معہودن فی الشرع کما فی حقوق العباد، اس لیے کیونکہ وہ معلوم ہے شریعت میں، کما فی حقوق العباد، جیسے کس کے اندر، حقوق العباد کے اندر ہے، حقوق العباد کے اندر بھی ایک شخص دوسرے شخص کی کوئی چیز طلب کر دیتا ہے، اس کو ضائع کر دیتا ہے اور اس چیز کا مثل نہیں ہوتا، تو پھر کیا آتی ہے اس کی قیمت آتی ہے بھائی، تو یہاں بھی قیمت آئے گی، یہ معنی ہے کما فی حقوق العباد، جیسے حقوق العباد کے اندر ہے، او لکونہ مرادم بالاجماع، شیخین رحمہ اللہ کی دلیل بھائی، اوپر ایک تو ذکر ہو گیا کہ مثل مطلق آیا اور مثل مطلق سے کون سا مثل مراد ہوگا، مثل سوری، لیکن اس پر محمول کرنا ممکن نہیں ہے، تو اس وجہ سے کس پر محمول کیا جائے گا، مثل معنوی پر، یا تو اس وجہ سے، یا او لکونہ مرادم بالاجماع، یا اس وجہ سے مثل معنوی پر محمول کیا جائے گا، کیونکہ وہ بالاجماع مراد ہے، مثل معنوی کیا ہے، یعنی قیمت، بالاجماع مراد ہے، حتیٰ کہ وہ جانور جن کا مثل نہیں ملتا ان میں، ابھی اوپر گزرا امام محمد رحمہ اللہ بھی کیا فرماتے ہیں، ان کی قیمت آئے گی بھائی، سمجھ میں آیا، دل تو مل اجماع مراد ہے، اور لما فیہ من التعمیم، یا اس وجہ سے مثل معنوی مراد لیں گے کہ اس میں تعمیم ہے، اس صورت میں آیت کے اندر کیا آئے گی، تعمیم، بھائی دیکھیے آیت کے اندر مثل کا لفظ آیا، اگر اس سے مثل سوری مراد لیں جو صورتن مثل ہو، تو صورتن مثل پھر تو یہ تو ہر جانور کا نہیں ملتا، تو اس کا مطلب ہے وہ جانور جن کا مثل سوری نہیں ملتا آیت ان کے بارے میں خاموش ہے، آیت میں صرف کس کا ذکر ہے، جن کا مثل سوری ملتا ہے، تو معلوم ہوا جن کا مثل نہیں ملتا وہ ان کا ذکر آیت میں نہیں، تو آیت میں معلوم ہوا تخصیص ہے، اور اگر اسے کیا مراد لیں مثل سے، مثل معنوی یعنی قیمت مراد لیں، تو پھر آیت کے اندر تعمیم آ گئی، اب ہر جانور کے حکم اس کے اندر آ گیا، کیونکہ قیمت تو ہر جانور کی معلوم ہو سکتی ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، یہ معنی ہے اولما فیہ من التعمیم، یا اس لیے کیونکہ مثل معنوی کے اندر تعمیم ہے، وفی ضدہ تخصیص، اور مثل معنوی کی ضد یعنی مثل سوری کے اندر تخصیص ہے، اس صورت میں آیت کے اندر تخصیص ہوگی، والمراد بالنفس، تو نفس اور نفس سے مراد جو ہے، واللہ عالم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں، یہ اب آیت کا دوسرا معنی کریں گے بھائی، اوپر امام محمد اور امام شافعی رحمہ اللہ نے آیت کا جو معنی کیا تھا، مین النعم کو کس کا بیان بنایا تھا، مثل کا، اب آگے شیخین رحمہ اللہ کے قول کے مطابق صاحب ہدایہ آیت کا ترجمہ کریں گے اور من النعم کو ما قتل کا بیان بنائیں گے، کس کا بیان، ما قتل وہ جانور جس کو اس نے قتل کیا ہے، من النعم چوپائے میں سے، یعنی شکار میں سے، کس میں سے، ترجمہ پہ نظر ہے بھائی، فجزاء مثل ما قتل من النعم، تو جزا ہے مثل اس جانور کے جس کو اس نے قتل کیا ہے، جس کو اس نے، من النعم یعنی کہ وہ جو وحشی چوپایا تھا، یعنی وہ جو شکار تھا جس کو اس نے قتل کیا ہے، اس کا مثل واجب ہوگا، تو اب من النعم کس کا بیان ہوا، ما قتل، ترجمے میں فرق بھی سمجھ آ رہا ہے کہ نہیں، ما قتل من النعم وہ جانور جس کو اس شخص نے قتل کیا ہے،
کس میں سے؟ من النعم ای من النعم الوحشی، نعم وحشی یعنی وحشی چوپائے میں سے، یعنی جس وحشی چوپائے کو اس شخص نے قتل کیا ہے اس کا مثل واجب ہوگا، اس کا مثل واجب ہوگا. اور اس کا مثل کیا ہے؟ مثل سوری بھی ہو سکتا ہے اور مثل، لیکن ہم نے بتلا دیا کیا مراد ہے مثل سے، مثل معنوی. اور مثل معنوی کیا ہے؟ قیمت. کیا ہے؟ قیمت. تو گویا آیت یوں ہوئی، مثل کا لفظ اٹھائیں اب ذرا اس کی جگہ قیمت کا لفظ رکھتے ہیں، فجزاء تو جزا ہے قیمت ما قتل من النعم الوحشی. اب عبارت پر نظر ہے بھائی، تو کہتے ہیں والمراد بالنص، اور نص سے مراد جو ہے واللہ عالم اور اللہ خوب جاننے والے ہیں، فجزاء قیمت ما قتل من النعم الوحشی تو جزا ہے قیمت اس جانور کی جس کو اس نے قتل کیا ہے وحشی چوپائے میں سے، جس وحشی چوپائے کو اس نے قتل کیا ہے اس کی قیمت ہے، اس کی قیمت ہے. درمیان میں واللہ عالم کہہ کر صاحب ہدایہ نے بتلا دیا کہ ہم تو یہ معنی سمجھے ہیں، اس لیے ہم نے کہا کہ مثل سے قیمت مراد ہے، باقی اللہ کی مراد کیا ہے وہ اللہ ہی جاننے والے ہیں، اسی لیے درمیان میں کہا واللہ عالم اللہ خوب جاننے والے ہیں. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ امام محمد اور امام شافعی رحم اللہ جو ہیں من النعم کو مثل کا بیان بناتے ہیں، من النعم کو تو معلوم ہو اس مثل کا چوپایا ہونا ضروری ہے. آیت سے کیا پتا چلا؟ وہ جو مثل واجب ہوگا وہ کیا ہوگا؟ چوپایا ہوگا. تو معلوم ہو مثل سے مثل سوری مراد ہے، جبکہ شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک من النعم یہ بیان ہے ما قتلہ کا، کہ وہ مقتول کس میں سے ہے؟ وحشی چوپایوں میں سے ہے، اس کا مثل واجب ہوگا. اور مثل مثل سوری بھی ہو سکتا ہے اور مثل معنوی بھی، لیکن مثل سوری سب میں مراد لے نہیں سکتے جیسے کبوتر اور چڑیا وغیرہ، تو مثل معنوی ہی مراد لینا پڑے گا کیونکہ وہ ہر ایک میں درست ہوگا. بھائی سورت سمجھ میں آگی کیونکہ وہ ہر ایک میں مراد لے سکتے ہیں. اب اشکال ہوتا ہے کہ صاحب ہدایہ آپ نے دلیل کے اندر نام سے کیا مراد لیا؟ شکار. کیا مراد لیا؟ حالانکہ نعم کا لفظ تو مانوس پالتو جانوروں پر ہوتا ہے، جو پالتو چوپائے ہیں گائے بیل بکری اونٹ وغیرہ ان پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، وحشی جانور یعنی شکار پر تو اس کا اطلاق نہیں ہو. تو اس کی بھی دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ نہیں بھائی وحشی جانور پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. تو کہتے ہیں واسم النعم یطلق علی الوحشی والاہلی، اور نام کا یعنی چوپائے کا اسم جو ہے اس کا اطلاق وحشی اور پالتو دونوں جانوروں پر ہوتا ہے. کدا قالہ ابو عبید والاسمعی، ابو عبید ہے آپ کی کتابوں میں، ابو عبیدہ آخر میں گولتا ہونی چاہیے بھائی، گولتا. کدا قالہ ابو عبید والاسمعی، کدا قالہ ابو عبید والاسمعی رحمہم اللہ تعالی، اسی طرح فرمایا ہے ابو عبیدہ اور امام اسمعی نے. بھائی انہوں نے ذکر کر دیا کہ نعم کا نام جو ہے اس کا اطلاق وحشی پر بھی ہوتا ہے اور پالتو جانور، وحشی جانوروں پر بھی اور پالتو جانوروں دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے. بھائی دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، امام ابو عبیدہ نے بھی ذکر کی ہے اور امام اسمعی نے بھی ذکر کی ہے، دونوں نے ذکر کی ہے. اور یہ دونوں امام ہیں عربی زبان کے، لغت عربی کے امام ہیں. تو انہوں نے ذکر کیا ہے کہ نعم کا لفظ جو ہے یہ وحشی اور پالتو دونوں قسم کے چوپایوں پر بولا جاتا ہے. والمراد بما رویا التقدیر به دون ایجاب المعین. اچھا بھائی اوپر حدیث بھی دلیل کے طور پر ذکر فرمائی تھی امام محمد اور امام شافعی رحمہ اللہ نے کہ حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا تھا، الذبح صید وفیہ الشاۃ، اور اس کے اندر
بھیڑ بکری واجب ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ حدیث کے اندر جو بھیڑ بکری جو ہے وہ طور تعیین کے واجب نہیں کی گئی کہ بھیڑ بکری ہی دینا پڑے گی، بلکہ بھیڑ بکری کو باعتبار قیمت کے ذکر کی قیمت کے طور پر ذکر کیا گیا کہ اس کی قیمت کس کے برابر ہوتی ہے، بھیڑ بکری کی قیمت کے برابر ہوتی ہے بھائی. تو اس لیے وہاں بھیڑ بکری کو ذکر کیا گیا، یہ نہیں کہ بھیڑ بکری ہی متعین ہے. تو کہتے ہیں ول مراد بیمار ہو گیا، اور مراد اس سے جس کو روایت کیا گیا، التقدیر بھی وہ اس کے ساتھ اندازہ لگانا ہے، دون ایجاب المعین، نہ کہ اس معین کا واجب کرنا ہے، یعنی بھیڑ بکری کا واجب کرنا نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ اس کا اندازہ لگایا گیا ہے. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.